نہیں آج. السلام علیکم. تو یار ایک ہفتہ پہلے میں نے انسٹاگرام اسنیپ چیٹ اور فیس بک پہ ایک پوسٹ کی تھی کہ اگلی جو میری ویڈیو ہے اس میں ہم کیو این اے کریں گے. تو دس ویڈیو از آل اباؤٹ کیو این اے. اور میں نے یہ کہا تھا کہ آپ لوگوں سے کچھ بھی پوچھ سکتے ہیں اباؤٹ فلم میکنگ، بلاگنگ، ویڈیوگرافی، فوٹوگرافی، کچھ بھی. تو کافی سارے سوال ہیں فیس بک سے، انسٹاگرام سے اور اسنیپ چیٹ سے بھی. سو دا فرسٹ کوشچن از وٹ از مائی کریٹو پروسیس. یا میرا کریٹو پروسیس کچھ اس طریقے سے ہے کہ پہلے تو میں جو بلاگ بنانا ہوتا ہے اس کے بارے میں تھوڑا سا لکھ لیتا ہوں کہ آخر میں مجھے بنانا ہے کیا، مجھے بنانا چاہیے کیا. اور پھر لکھنے کے بعد میں یہ چیز دیکھتا ہوں کہ یار وہ چیز جب میں ایڈٹ کر رہا ہوتا ہوں خاص طور پہ یا شوٹ کر رہا ہوتا ہوں تب میں ایک چیز کا دھیان رکھتا ہوں کہ وہ چیز بورنگ نہ ہو کہیں پہ بھی. اگر وہ بورنگ ہو رہی ہوتی تو میں کوشش کرتا ہوں کہ ایڈیٹنگ کے اندر جا کے اسے کاٹ دوں، اور اگر وہ ایسی ہے کہ نہیں کاٹ رہی تو اس کو کسی نہ کسی چیز سے انٹرٹینمنٹ میں بدل دیتا ہوں. کیونکہ یہی ایک کنٹینٹ کریٹر کی خاصیت ہے کہ وہ ایک بورنگ سی چیز کو کریٹیویٹی میں کیسے بدلتا ہے. اسی سے نے تمہاری لائف میں کیا امپیکٹ کریٹ کیا یار؟ اسی سے نے میری لائف میں بہت زبردست سا امپیکٹ کریٹ کیا ہے. مطلب اسی سے پہلے یہ نہیں تھا کہ میں ہارڈ ورکنگ نہیں تھا. جو اسی سے نے امپیکٹ میری زندگی میں کیا وہ یہ کہ یار مجھے اسی سے نے ہار سے لڑنا سکھایا ہے. اگر تم ہار جاتے ہو یا گر جاتے ہو یا فیل ہوتے ہو تو یہ مت سمجھو کہ یہ تمہارا آخری اسٹیپ ہے، دوبارہ کھڑے ہو اینڈ ڈو اٹ اگین. تو یہ چیز مجھے اسی سے نے سکھائی ہے. اگین اسٹڈی ریلیٹڈ کوسچن، وائی آئی چوز اسی سی؟ یا دراصل میں فوٹوگرافی اور ویڈیوگرافی میں ہی جانا چاہتا تھا شروع سے، میرا پیشن ہی اس چیز کے اوپر ہے. لیکن گھر والوں نے کہا کہ اس کا کوئی اسکوپ نہیں ہے انفارچونیٹلی. تو پھر میں اس فیلڈ کی طرف آیا کیونکہ مجھے انجینئرنگ نہیں کرنی تھی یار. تو پھر کچھ ٹیچرس کی صلاح کے بعد اور کچھ میرے بھائی کی ایڈوائس اور خود سے بھی میں چاہتا تھا کہ یار میں اس فیلڈ میں جاؤں، تو میں یہ فیلڈ میں آیا. کیمرہ اور موبائل میں سے بلاگنگ کے لیے چوز کرنا پڑے تو آپ کیسے کریں گے؟ اور کیوں یار؟ دیکھو میں کوشش یہ کرتا ہوں کہ فون سے بلاگ کروں کیونکہ میرے پاس فون ہی ہے، کیمرہ نہیں ہے فی الحال. یہ بلاگ بھی فون سے شوٹ ہو رہا ہے. یار دراصل فون کے اندر بہت سارے فیچرز ہیں جن کا ہمیں اکثر پتہ ہی نہیں ہوتا. مطلب لائک ہمیں لگتا ہے کہ صرف ڈی ایس ایل آر سے ہی ویڈیو اچھی ہوتی ہے، ایسا نہیں ہے. آپ کیمرے سے بھی ایک اچھا کام، اچھی ویڈیو بنا سکتے ہیں، بالکل بنا سکتے ہیں. کیونکہ فون کے اندر آج کل جو نئے فونز آ رہے ہیں ان میں بہت سارے ایڈوانس فیچرز ہیں. مطلب آپ اپ ٹو 240 ایف پی ایس تک بھی اپنے فون سے شوٹ کر سکتے ہیں. کیونکہ آپ کیمرہ ہر جگہ پہ اپنے ساتھ لے کے نہیں چل سکتے، ہر جگہ پہ آپ کے پاس آپ کا کیمرہ آپ نہیں اکثر اٹھا سکتے، لیکن آپ کے پاس آپ کا فون ہر وقت ہوتا ہے. تو آپ اپنے فون سے ایزیلی کسی بھی وقت کسی بھی ٹائم شوٹ کر سکتے ہیں. کوسچن از یور ویری ویری ڈیئر فرینڈ. یار دراصل میرے اب تک جو مطلب میرے ساتھ جو بچپن سے میرے دو دوست ہیں وہ دونوں کا نام شہریار ہے. مطلب دونوں کا نام ہی شہریار ہے. تو یار وہ بچپن سے میرے ساتھ ہیں، اب تک ہیں میرے ساتھ، اور وہ دوست ہیں جن پہ میں ٹرسٹ کر سکتا ہوں آنکھیں بند کر کے، جنہیں میں اپنی آج تک ہر بار بتاتا آیا ہوں. اور میں ان سے ہی ایڈوائس لیتا ہوں. مطلب ویڈیو بنانے کے بعد میں سب سے پہلے کوشش کرتا ہوں کہ میں انہیں دکھاؤں، کیونکہ وہ دوست ہیں جو پہلے بتاتے ہیں جانی یہ غلط ہے، یہ چیز صحیح کر لو. تو از یور انسپریشن؟ یار یہ بڑا زبردست کوشچن ہے. تو یار دیکھو میری انسپریشن مورو بھائی ہیں اور عرفان جنید جو ہیں، اور بھی بہت سارے لوگ ہیں. تو اور ہاں ایک اور جو خاص بندہ مجھے بہت زیادہ پسند ہے وہ ہے دی شہزاد شو. کوشچن کہ آپ فوٹوگرافی کب سے کر رہے ہیں؟ یار فوٹوگرافی میں تقریباً 10th کلاس سے کر رہا ہوں. مجھے مطلب جب میرے پاس نوکیا کا فون ہوا کرتا تھا، مجھے یاد ہے کیمرے والا وہ سلائڈ ہو کے کھلتا تھا، میں تب سے فوٹوگرافی کر رہا ہوں. اس کی تصویریں تو میرے پاس سیو نہیں ہیں، لیکن آہستہ آہستہ جیسے جیسے اکوپمنٹ چینج ہوتا گیا، جیسے جیسے میرا فون اپگریڈ ہوتا گیا، ویسے ویسے میری فوٹوز بھی تھوڑا تھوڑا چینج ہوتی گئی. ایک اور کوشچن کہ آپ اپنی فوٹوز کس طریقے سے لیتے ہیں، کیسے ایڈٹ کرتے ہیں؟ یار دیکھو فوٹوز میں اپنی مینلی فون سے لیتا ہوں، اور ایڈٹ کرنے کے لیے اسنیپ سیٹ پریفر کرتا ہوں. لائٹ روم بھی کرتا ہوں بٹ اسنیپ سیٹ کرتا ہوں. اور اسنیپ سیٹ جو ہے وہ اتنا زیادہ کمپلیکیٹڈ نہیں ہے، ایزی ہے. آپ بہت ایزیلی اس پہ اپنی فوٹوز کو ایڈٹ کر سکتے ہو، سیو کر سکتے ہو. اور سب سے اس کی جو بہترین بات ہے کہ آپ را میں بھی، اگر آپ کا فون سپورٹ کرتا ہے را، تو آپ اس کو را میں بھی ایڈٹ کر سکتے ہو. اور انہیں کا اگلا کوشچن ہے کہ آپ ایڈیٹنگ ٹیٹوریل بناتے ہو. یار ایڈیٹنگ ٹیٹوریل بنانے کے لیے میرے پاس تھوڑا ٹائم نہیں ہوتا، کیونکہ میں تو بلاگ بھی بڑی مشکل سے ٹائم نکال کے بناتا ہوں. تو ایڈیٹنگ ٹیٹوریل بنانے کے لیے کافی ٹائم چاہیے، اور میں تو خود ابھی سیکھ رہا ہوں، تو میں ابھی اتنا اچھا نہیں سکھا سکتا. اور کوشچن ہے کہ یار دیکھو جہاں تک بات ہے امپروومنٹ کی، تو بھائی دیکھو آپ امپروومنٹ خود تبھی کر سکتے ہو جب کہ آپ خود اپنی غلطیاں نکالو. اپنے دوستوں سے کہو یور فرینڈ آر دا بیسٹسٹ سورس جو آپ کی غلطیاں نکالیں گے. ان کو دکھاؤ اپنے بلاگس کے وہ آپ کی غلطیاں نکالیں، تو آپ آہستہ آہستہ امپروو کرو گے. اور یار یہ تھا میرا کیو این اے سیشن. امید ہے آپ لوگوں کے سب کے کوشچنس کے جواب میں نے دے دیے ہوں گے. کچھ کوشچنز ایسے بھی تھے جن کے میں نے آن دا پوائنٹ وہیں پر ہی جواب دے دیے، کیونکہ وہ ریپیٹ ہو رہے تھے اور ایک ہی جیسے تھے، تو میں نے ان کو وہیں پر ہی پہلے سے ہی جواب دے کے ختم کر دیا. سو تھینک یو گائز، آپ لوگوں نے مجھ سے جو کوشچن پوچھے وہ بہت اچھے تھے. اور ملتے ہیں آپ سے نیکسٹ ویڈیو میں. اللہ حافظ.
अच्छा हाँ, एक और क्वेश्चन रह गया। ऐसा कोई हार्ड इच्छी नहीं है जो मेरा दिल तोड़े, समझे?